ہماری ایریاز میں جو ہم جہاں رہتے ہم پہلی لڑکیاں تھیں جو ہم مطلب ہم نے کوئی ایسا اسٹیپ لیا تھا جو ہم گیم کھیلنے جاتی تھی, ہم پراپر ابایا فل ہم نے منہ چھپایا ہوتا تھا, لیکن ان کو ریکٹس نظر آتے تھے تو وہ کوئی کہتا تھا آؤ نہ کھیلتے, یہ بس کم ڈفرینٹ کمنٹس ہوتے تھے. میرا نام زہرہ عبداللہ ہے اور میں کے پی کے پشاور میں انڈر 19 کی پروفیشنل اسکواش پلیئر ہوں. میرا نام امی کلثوم ہے, میں کے پی کے اسکواش پلیئر ہوں اور میں ابھی انڈر 19 کھیل رہی ہوں, میں کے پی کے نمبر 4 ہوں. ہمارا جو پختون کلچر ہے اور جو ہمارا کیونکہ اسلامیہ جمہوریہ پاکستان ہے تو اس میں فیمیلز ہیں نا, ان کے سرکلز ہوتے ہیں, ان کی اپنی ایک لمیٹیشنز ہوتی ہے. میرے ساتھ امی گئی, امی نے دیکھے کہ یہ گیم ہے, یہ گیم ہے, فلاں گیم ہے, تو امی کو سب سے بہترین ہمارے لیے اسکواش لگا. اسکواش اس لیے امی نے چوز کیا کیونکہ وہ انڈور گیم ہے, وہ ایک سیف گیم ہے. میری جب والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو میری امی کی اتنی ایجوکیشن نہیں تھی کہ وہ جاب کرتی اور ہمیں سپورٹ کرتی, تو ان کو جو آتا تھا وہ سلائی تھی, تو انہوں نے وہ کر کے ہمیں نہ صرف پڑھایا بلکہ ہمارے گیم کے ایکسپینسو انہوں نے جو ہے وہ بیئر کیے, وہ اٹھائے. تو وہ چاہتی تھی کہ ہم کچھ ایسا کریں کہ جو انہوں نے کیا وہ ہمیں نہ کرنا پڑے. اسٹارٹ میں ہمارے پاس نہ شوز تھے نہ ریکٹ تھا, ہم بچیوں سے ریکٹ وغیرہ لے کے ہم نے کھیلنا اسٹارٹ کیا. اس کے بعد فرسٹ ٹورنامنٹ ہوا, جب ٹورنامنٹ ہوا سر قمر زمان صاحب آئے, پھر انہوں نے ہمیں دیکھا ہم اچھا کھیل رہے, انہوں نے پھر ہمیں ریکٹس دیے. وہ دن خوشی کا دن تھا کہ ہمیں اپنے فرسٹ ریکٹس ملے, وہاں سے ہم نے اسٹارٹ لیا. آپ کی جو مشکلات ہوتی ہے وہ آپ کے گھر کے دروازے سے شروع ہو کر آپ کے اسکواش کورٹ کے دروازے تک آپ کے ساتھ ہوتی ہے. سب سے پہلے آپ کو اپنی فیملی کو راضی آباد کرنا پڑتا ہے, پھر آپ اسکواش کورٹ تک جاتے ہیں تو ظاہر ہے آپ ٹرانسپورٹ لیتے ہیں, وہاں سے ان کا رویہ آپ کو سہنا پڑتا ہے, پھر آپ وہاں پہ کورٹ پہ جاتے ہیں, وہاں آپ کو سارے میلز ملتے ہیں. تو وہ ایکسیپٹنس ہمارے معاشرے میں بہت کم ہے ایک فیمیلس کے لیے کہ وہ فیمیل کو ایز اے پروفیشنل ایکسیپٹ کرے, وہ اس بات کو مانے کہ ان کو بھی آگے بڑھنا چاہیے. یہ بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کیونکہ اسکارف میں آپ کو سائڈ سے ہی نہیں دکھتے, ہمیں پورے کورٹ کو کور کرنا ہوتا ہے, ہمیں بھاگنا ہوتا ہے, آگے پیچھے پیچھے دیکھنا ہوتا ہے, آگے دیکھنا ہوتا ہے, تو ہمیں سائڈوں سے کافی مسئلہ ہوتا تھا. تو ہمیں سب کہتے ہیں کہ نہیں بس اتار دو, اس کے ساتھ نہیں ہو سکتا, اس آپ نہیں کھیل سکتے, لیکن الحمدللہ ہم اپنے اس پہ قائم رہے کیونکہ جب بندہ چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر ساتھ دیتا ہے. ہمارے ٹورنامنٹس میں اتنا زیادہ بجٹ نہیں ہوتا کہ آپ کو اتنا کیش پرائز ملے کہ آپ اس میں وہ کور کر سکو جو آپ نے خرچ کیا ہے. دوسری بات یہ کہ میچز ابھی فی الحال کم ہو رہے ہیں کیونکہ اسپانسرز نہیں آ رہے, آگے جو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ پلیئرز ہیں وہ بھی بہت کم کم لے رہے ہیں, دو تین پلیئرز ہوتے ہیں ہر ڈپارٹمنٹ کے پاس, تو جو باقی لڑکیاں رہ جاتی ہیں وہ سارے ان پہ خود ہی اپنا برڈن اٹھاتی ہے جیسے کہ ہم خود اٹھاتے ہیں. آج صبح بھی ہم ایک ناشتے کے لیے ایک جگہ پر گئے, ہم نے ان کا مینیو دیکھا, اتنا سارا ایکسپینسو, تو ہم نے کہا چلو اٹھو یہاں سے تو چلتے ہیں. ہمارے اسکواش میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ڈیزرو کرتے ہیں, جن میں ہے ٹیلنٹ, جن میں ہے وہ مطلب وہ آگے جا سکتے ہیں, لیکن ان کا کیا مسئلہ ہے کہ ان کو وہ فائنینشلی ویک ہے, وہ کوچ افورڈ نہیں کر سکتے, وہ ریکٹ افورڈ نہیں کر سکتے, وہ شوز افورڈ نہیں کر سکتے. تو میں چاہتی ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اٹھے اور یہ ایسے پلیئرز کو سپورٹ کرے, ایسے پلیئرز کو اسپانسر کرے, تو اس سے آپ کے مال میں کچھ نہیں ہوگا, یہ صدقہ جاریہ ہے, یہ آپ کے مرنے کے بعد بھی وہ آپ کے اللہ تعالیٰ وہ نیکی آپ کے لکھے گا آپ کے پیچھے. آپ سوچ نہیں سکتے کہ میری ایک عورت کتنی مضبوط ہو سکتی ہے. میں اپنی امی کو جب آج بھی دیکھتی ہوں نا, اب وہ ظاہر ہے کمزور ہو گئی ہے, بوڑھی ہو گئی ہے, لیکن انہوں نے اپنی ہڈیاں اور گوشت دونوں ہمارے لیے جو ہے وہ ختم کر دی. سارا دن ان کا ہمارے لیے کھانا بنانے کے علاوہ وہ سارا دن سلائی میں لگی رہتی تھی کیونکہ ان کو ایک خرچہ نہیں, ہمارے دو دو خرچے اٹھانے پڑتے تھے. تو میں ایسی ساری ماؤں کو, میری ماں کے علاوہ جو بھی ایسی ہے جو اپنی بچیوں کے ساتھ ان کو اتنا مضبوط بنا رہی ہے اور ان کو آگے بڑھا رہی ہے, میری طرف سے ان کو سلام ہے. اور میں خود بھی ایک ایسی عورت بننا چاہتی ہوں جو نہ صرف اپنے لیے بلکہ ان ساری عورتوں کے لیے راستہ ہموار کرے جو اسی طرح کسی مشکل سفر پہ نکلی ہوئی ہے.